آج کا سوال، کیا تجارت میں خرید و فروخت کرتے وقت آپسی رضامندی ضروری ہے؟ آپشنز ہیں، اے ہاں ہر حال میں ضروری ہے، بی نہیں ضروری نہیں ہے، سی صرف رشتہ دار کے لیے ضروری ہے، ڈی اگر دشمن ہے تو ضروری نہیں ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، کیا دو بہنوں کو ایک ساتھ نکاح میں رکھنا جائز ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے نہیں، یہ حرام ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔